वबरकातुहू। वो सवार अरब के सहरा में अकेला चला जा रहा था। 8 हिजरी के ज़माने में अरब का वो इलाका जहाँ मक्का मदीना वाक़या है बड़ा खौफनाक सहरा हुआ करता था, जलता और इंसानों को जलाता हुआ रहगज़ार। एक तो सहरा की अपनी सोहबतें थीं, दूसरा ख़तरा राहज़नों का था। मुसाफिर काफ़िलों की सूरत में सफ़र किया करते थे, लेकिन वो सवार अकेला चला जा रहा था। वो आला नस्ल के जंगी घोड़े पर सवार था। इसकी ज़िर्रा घोड़े की जीन के साथ बंधी हुई थी। इसकी कमर से तलवार लटक रही थी और इसके हाथ में एक बर्छी थी। इस ज़माने में मर्दों के कद दराज, सीने चौड़े और जिस्म गठे हुए होते थे। ये अकेला सवार भी इन्हीं मर्दों में से था, लेकिन जिस अंदाज से वो घोड़े पर बैठा हुआ था, इससे पता चलता था कि वो शाहसवार है। इसके चेहरे पर खौफ का हल्का सा भी तासुर न था कि वो रहज़न इसे लूट लेंगे, इससे इतनी अच्छी नस्ल का घोड़ा छीन लेंगे और उसे पैदल सफ़र करना पड़ेगा। लेकिन इसके चेहरे पर जो तासुर था वो कुदरती नहीं था। वो कुछ सोच रहा था, यादों से दिल बहला रहा था, या कुछ यादों को जहन में दफन करने की कोशिश कर रहा था। आगे एक घाटी आई, घोड़ा चढ़ता चला गया। खासी बुलंदी पर जाकर ज़मीन हमवार हो गई। सवार ने घोड़ा रोककर इसे घुमाया और रकाब पर खड़े होकर पीछे देखा। इसे मक्का नज़र नहीं आया। मक्का अफक के नीचे चला गया था। अबू सुलेमान, इसे जैसे आवाज़ सुनाई दी, अब पीछे ना देखो, मक्का को जहन से उतार दो। तुम मर्दे मैदान हो, अपने आप को 2 हिस्सों में ना कटने दो। अपने फैसले पर कायम रहो, तुम्हारी मंजिल मदीना है। इसने मक्का की सिम से निगाह हटा ली, घोड़े का रुख मदीने की तरफ किया और हाँक कर हल्का सा झटका दिया। घोड़ा अपने सवार के इशारे समझता था। नपी तुली चाल चल पड़ा। सवार की उम्र 43 बरस थी, लेकिन वो अपनी उम्र से जवान लगता था। सुलेमान इसके बेटे का नाम था। इसके बाप का नाम अल वलीद था, लेकिन सवार ने खालिद बिन वलीद की बजाय अबू सुलेमान लिखना ज़्यादा पसंद किया। इसे मालूम न था कि तारीख़ इसे खालिद बिन वलीद के नाम से याद रखेगी और ये नाम इस्लाम की अक्सरी रवायात और जज्बे का दूसरा नाम हो जाएगा। मगर 43 बरस की उम्र में जब खालिद मदीना की तरफ जा रहा था, इस वक्त वो मुसलमान न था। छोटी छोटी झड़पों के अलावा वो मुसलमानों के खिलाफ 2 बड़ी जंगें, ग़ज़वा-ए ओहद और ग़ज़वा-ए खंदक लड़ चुका था। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 610 हिजरी बरोज़े सोमवार पहली वही नाजिल हुई, इस वक्त खालिद की उम्र 24 साल थी। इस वक्त तक वो अपने कबीले बनु मखज़ूम की अक्सरी कुव्वत का कायद बन चुका था। बनु मखज़ूम का शुमार कुरैश के चंद एक मोअज़्ज़ज़ ख़ानदानों में से होता था। कुरैश के अक्सरी उमूर इसी ख़ानदान के सुपुर्द थे। कुरैश खालिद के बाप अल वलीद के हुक्म और फ़ैसले मानते थे। 24 बरस की उम्र में ये हैसियत खालिद को भी हासिल हो गई, मगर इस हैसियत को ठुकरा कर खालिद अबू सुलेमान मदीना को जा रहा था। कभी वो महसूस करता कि इसकी ज़ात से कोई कुव्वत इसे पीछे को खींच रही हो। जब वो इस कुव्वत के असर को महसूस करता तो इसकी गर्दन पीछे को मुड़ जाती, लेकिन इसकी अपनी ज़ात से एक आवाज़ उठती, आगे देख खालिद, तू वलीद का बेटा तो है, लेकिन वो मर चुका है। अब तू सुलेमान का बाप है, वो जिंदा है। इसके जहन में 2 नाम अटक गए, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो एक नया दीन लेकर आए थे, और अल वलीद जो खालिद का बाप है, और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके नए दीन का बहुत बड़ा दुश्मन था। बाप ये दुश्मनी विरासत के तौर पर खालिद के हवाले करके दुनिया से उठ गया था। खालिद के घोड़े ने पानी की मुश्क पर अपने आप ही रुख मोड़ लिया था। खालिद ने इधर देखा, इसे गोल दायरे में खजूरों के दरख्त और सहरा के जटाई नुमा दरख्त नजर आए। घोड़ा इधर ही जा रहा था। खालिस्तान में दाखिल होकर खालिद घोड़े से कूद गया। अमामा उतार कर पानी के किनारे दोजानू हो गया। इसने पानी चुल्लू भर भर कर अपने सर पर डाला और 2-4 छींटे मुंह पर फेंके। इसका घोड़ा पानी पी रहा था। खालिद ने इस चश्मे से पानी पिया
جو صرف انسانوں کے استعمال کے لیے تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا جنگل تھا۔ خالد نے گھوڑے کی زین اتاری اور زین کے ساتھ بندھی ہوئی چھوٹی سی ایک دری کھول کر درخت کے چھاؤں تلے بچھائی اور لیٹ گیا۔ وہ تھک گیا تھا، تھوڑی دیر کے لیے سونا چاہتا تھا، لیکن اس کے ذہن میں جادو کا جو قافلہ چل رہا تھا وہ اسے سونے نہیں دے رہا تھا۔ اسے 7 سال پہلے کا ایک دن یاد آیا جب اس کے عزیزوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ اس منصوبے میں خالد کا باپ الولید پیش تھا۔ وہ دسمبر 622 ہجری کی ایک رات تھی۔ قریش نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سوتے ہوئے قتل کرنے کے لیے ایسے آدمی چنے جو انسانوں کے روپ میں وحشی اور درندے تھے۔ خالد قریش کے سرکردہ خاندانوں کا جوان تھا۔ اس وقت اس کی عمر 27 سال تھی۔ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قتل کی سازش میں شامل تھا، لیکن وہ قتل کے لیے جانے والے گروہ میں شامل نہ تھا۔ اسے 7 سال پہلے کی وہ رات گزرے ہوئے کل کی طرح یاد تھی۔ وہ اس قتل پر خوش بھی تھا اور ناخوش بھی۔ خوش اس لیے کہ اس کے قبیلے کے ہی ایک آدمی نے اس کے مذہب کو جو بت پرستی تھی باطل کہہ دیا اور اپنے آپ کو خدا کا پیغمبر کہہ دیا۔ ایسے دشمن کے قتل پر خوش ہونا فطرتی بات تھی، اور وہ ناخوش اس لیے تھا کہ وہ اپنے دشمن کو للکار کر آمنے سامنے لڑائی کرنے کا قائل تھا۔ اس نے سوئے ہوئے دشمن کو قتل کرنے کی کبھی سوچی ہی نہ تھی۔ بہرحال اس نے اس سازش کی مخالفت نہ کی۔ جب قاتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقرر وقت پر قتل کرنے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکان خالی تھا۔ وہاں گھر کا سامان بھی نہ تھا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھوڑا، نہ اونٹنی۔ قریش اس امید پر سوئے ہوئے تھے کہ صبح انہیں خوشخبری ملے گی کہ ان کے مذہب کو جھٹلانے اور انہیں اپنے نئے مذہب کی طرف بلانے والا نعوذ باللہ قتل ہو گیا ہے۔ مگر وہ صبح ایک دوسرے کو مایوسی کے عالم میں دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ سرگوشیوں میں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، محمد کہاں گئے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش کی سازش سے آگاہ ہو کر یثرب یعنی مدینہ کی ہجرت کر گئے تھے۔ صبح تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت دور نکل چکے تھے۔ خالد کے ذہن میں یہ یادیں پلٹتی چلی آ رہی تھیں۔ ذہن پیچھے ہی ہٹتے ہٹتے 16 برس دور 613 ہجری کی ایک شام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے چند ایک سرکردہ افرادوں کو اپنے ہاں کھانے کی دعوت میں آمادہ کیا۔ کھانے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مہمانوں سے کہا، اے بنی عبد المطلب، میں تمہارے سامنے جو تحفہ پیش کرنے لگا ہوں وہ عرب کا کوئی ایک شخص پیش نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اللہ نے مجھے منتخب کیا ہے۔ مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تمہیں ایک ایسے مذہب کی طرف بلاؤں جو تمہارے دین کے ساتھ تمہاری عقابت بھی سوارے اور مسرور کر دے۔ اس طرح رسول خدا نے پہلی وحی کے نزول کے 3 سال کے بعد اپنے قریبی عزیزوں کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی۔ خالد اس محفل میں نہ تھا، اس کا باپ مدعو تھا۔ اس نے خالد کو مذاق اڑانے کے انداز سے کہا تھا کہ عبد المطلب کے پوتے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ وہ عبد المطلب قریش کا ایک سردار تھا۔ الولید نے اپنے بیٹے خالد سے کہا، بے شک محمد کا خاندان اعلیٰ حیثیت رکھتا ہے، لیکن نبوت کا دعویٰ اس خاندان کا کوئی فرد کیوں کرے؟ اللہ کی قسم اور حبل اور عزا کی، میرے خاندان کا رتبہ کسی سے کم نہیں۔ آپ نے اسے کیا کہا ہے؟ خالد نے پوچھا۔ پہلے تو ہم چپ ہو گئے، پھر ہم ہنس پڑے۔ الولید نے کہا، لیکن محمد کے چچا زاد بھائی علی نے محمد کی نبوت کو قبول کر لیا ہے۔ خالد اپنے باپ کی ہنسی کو بھولا نہیں تھا۔ خالد کو 629 ہجری کے ایک روز مکہ اور مدینہ کے راستے میں ایک نخلا میں لیٹے ہوئے وہ وقت یاد آ رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کی نبوت کو قریش کے سردار قبول نہیں کر رہے تھے، اس نبوت کو لوگ قبول کرتے چلے جا رہے تھے۔ ان میں اکثریت نوجوانوں کی تھی۔ بعض مفلس لوگوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ اس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوصلے میں جان آ گئی اور آپ نے اسلام کی تبلیغ تیز کر دی۔ آپ بت پرستی کے خلاف تھے۔ مسلمان ان 360 بتوں کا مذاق اڑاتے تھے جو کعبے کے اندر اور باہر رکھے ہوئے تھے۔
طلوع اسلام سے پہلے عرب ایک خدا کو مانتے تھے اور پوجتے ان بتوں کو تھے۔ انہیں وہ دیوتی دیوتا کہتے اور انہیں اللہ کے بیٹے اور بیٹیاں مانتے تھے۔ وہ ہر بات میں اللہ کی قسم کھاتے تھے۔ قریش نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جس دین کا انہوں نے مذاق اڑایا تھا وہ مقبول ہوتا جا رہا ہے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغی سرگرمیوں کے خلاف محاذ بنا لیا اور مسلمانوں کا جینا حرام کر دیا۔ خالد کو یاد آ رہا تھا کہ اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گلیوں اور بازاروں میں لوگوں کو اکٹھا کر کے انہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دیتے اور بتاتے دیکھا تھا۔ عبادت کے لائق صرف اللہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے۔